अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहज़ाद और इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स। इससे पहले मैं दुआ ज़हरा केस को फॉलो कर रही हूँ और उसके ऊपर वीडियोस आप तक पहुँच रही हैं यकीनी तौर पर। लेकिन आज दुआ ज़हरा केस में क्या अपडेट्स हुई हैं और अब मीडिया के ऊपर आकर दुआ ने क्या बयान दिया है, और इससे पहले जो दुआ के निकाह के हवाले से, निकाह नामे के हवाले से स्पेसिफ़िकली मैंने वीडियो बनाई थी, अब उस निकाह की कानूनी और शरई हैसियत क्या है, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा ये बात जानना बेहद ज़रूरी है कि वो कौन से सर्कमस्टांसिस थे जिन्होंने दुआ को ये स्टेप लेने पर मजबूर कर दिया, क्या ऐसे हालात थे उनके घर के, वालिद का रवैया क्या था। ये तमाम बातें अभी भी बहुत गौर तलब हैं और अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि वो बच्ची तो यकीनी तौर पर 18 साल की नहीं है, ये बात तो तय है। इसके अलावा जो इस तरह के वाक़यात हो जाते हैं जो बहुत अनफॉर्चुनेट हैं, उनके ज़िम्मेदार कौन हैं? आया कि ख़ुद बच्चे हैं, वालिदैन हैं, या सर्कमस्टांसिस हैं? कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि बच्चे जो बहुत छोटी उम्र के होते हैं, ज़हनी पुख्तगी होती नहीं है, वो कौन से ऐसे मुहर्रिकात हैं जो इस तरह के स्टेप लेने पर उनको मजबूर करते हैं? इसके साथ साथ हम बात करेंगे आज की वीडियो में कि वालिदैन की ट्रेनिंग कितनी ज़रूरी है, और हमारे पास जो वालिदैन हैं इस वक्त उनकी ट्रेनिंग कैसी है, उनको पता क्या है, उनको नॉलेज क्या बच्चों की तरबियत के बारे में। ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आज की वीडियो में मैं कवर करने की कोशिश करूँगी। तो सबसे पहले जो दुआ ज़हरा केस की अपडेट्स हैं वो ये हैं कि अब वो मिल गई है ज़ाहिर है पुलिस को, और उन्होंने अपना वीडियो बयान भी दे दिया जिसमें उन्होंने कहा है कि वो अपनी मर्ज़ी की खुद मालिक हैं, अपनी पसंद से शादी की है, किसी ने उनको अगवा नहीं किया, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की, और वो ज़हीर के साथ ही रहना चाहती हैं। वो अपने वालिद के साथ, अपने घर वालों के साथ नहीं रहना चाहती, क्योंकि उनके वालिद साहब उनको मारते पीटते थे, वो खुश नहीं थी उनके साथ। ये वीडियो बयान दिया गया है, और उसके साथ साथ पुलिस ने जब उनको दारुल अमान भेजने की बात की तो उस चीज़ से भी इनकार कर दिया कि नहीं, मैं अपने शौहर ज़हीर के साथ ही रहूँगी। ये उनका एक वीडियो बयान था, और लिहाजा वो अपने शौहर ज़हीर के साथ ही हैं। अब वो दारुल अमान में या पुलिस कस्टडी में या कहीं भी नहीं है इस वक्त, ठीक है। इसके अलावा जो बात हो रही है कि दुआ ज़हरा का जो निकाह है वो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर डिस्कशन हो रही है, डिबेट हो रही है कि क्या वो ठीक है शरई लिहाज से, कानूनी लिहाज से, या नहीं है। लेकिन अल्टीमेटली जिस तरह से मैंने कल बात की थी कि इस निकाहनामे की एज सच कोई वक़्त नहीं है, लेकिन जब मैंने कंसल्ट किया बहुत से लोगों से, इस बारे में बात की, तो उन्होंने कहा कि इस निकाहनामे को बहरहाल चैलेंज नहीं किया जा सकता। इसके अंदर जितने भी फ्लॉज हों, जो चीज़ें भी गलत लिखी गई हों, लेकिन इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। इसकी एक अपनी हैसियत है। इस ड्राफ्ट की कोई अहमियत हो या ना हो, लेकिन जो ज़बानी तौर पर उन्होंने निकाह किया है, जिसमें उन्होंने एक दूसरे को कबूल किया है, उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, किसी भी प्लेटफॉर्म पे उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, और अगर चैलेंज किया भी जाएगा तो भी उसकी कोई सामने नहीं आएगी, नताइज सामने नहीं आएंगे। तो लिहाजा वो उसकी बीवी है और वो हंसी खुशी रहेंगे, लिहाजा वो एक बिल्कुल ही अलग मैटर हो जाएगा अब। क्योंकि वो बच्ची जिसने ख़ुद अपनी पसंद से, क्योंकि इस्लाम भी इस चीज़ की इजाज़त देता है, आप लोग जानते होंगे कि जैसे हम कहते हैं कि मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी। अगर दो लोग अपनी पसंद से, अपनी मर्ज़ी से एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं तो वो रह सकते हैं, इसमें कोई भी कदगन नहीं है। एक चीज़ तो ये क्लियर हो गई। दूसरी चीज़ ये कि दुआ के ऐसे कौन से चीज़ें थी उनके उसके घर में जिन्होंने उसको ये स्टेप लेने पर मजबूर किया, कौन से ऐसे मुहर्रिकात थे, कौन सी ऐसे हालात थे कि उन्होंने घर से निकलने का इतना बोल्ड स्टेप लिया। और ज़ाहिर है ये बहुत बड़े कॉन्फिडेंस की बात है कि आप पुलिस के सामने, अदालत के सामने, इतने सारे लोगों के सामने, मीडिया के सामने इन सब चीज़ों को कहते हैं। बच्चियों में नॉर्मली इतना कॉन्फिडेंस होता नहीं है, एज कम होती है, घर से निकले नहीं होते, लेकिन हम देख रहे हैं कि बहुत ही एस्टॉनिशिंग है, बहुत हैरानकुन है कि उसके अंदर इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, और वो बहुत अच्छे तरीके से, हालांकि उसके बाप कह रहे हैं कि वो बहुत डरी भी है, लेकिन हमें कहीं नहीं लगा, शायद आपने भी वीडियो अगर देखी हो, आपकी नज़र से गुजरी हो, तो हमें कहीं नहीं लगा कि वो डरी हुई है। वो फुल कॉन्फिडेंस में बात कर रही है, और जो उसे कहना है वो कह रही है, किसी के दबाव में आके वो ये बात नहीं कह रही। तो घर के हालात कुछ इस तरह से थे कि जो मेहदी काज़मी हैं वो जॉब नहीं करते थे किसी इदारे में घर से बाहर जाके, बल्कि वो फ्रीलांसर थे और घर में ही काम करते थे, ऑनलाइन काम करते थे, घर से बाहर जाते नहीं थे। उनके मोहल्लेदारों से जो बात हुई है तो उनके मुताबिक ये ज़्यादातर वक्त अपना घर में ही गुजारते थे, घर से बाहर नहीं जाते थे, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब थे, एक तरह से कहा जा सकता है। और घर में लड़ाई झगड़े भी रहते थे, बच्चों के साथ मारपीट भी होती थी। ये बाकी लोग जो उनके मोहल्लेदार हैं वो सेकंड करते हैं कि ये कुछ आदत थी उनकी, थोड़ा शक्की मिजाज वो थे, कोई बहुत ही ज़्यादा खुशहाल किस्म का माहौल नहीं था उनका, बहुत हैप्पी इन्वायरमेंट नहीं था उनकी फैमिली का, जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा ज़हनी दबाव का शिकार रहते थे।
تو شاید ایک یہی وجہ تھی، کیونکہ اس کے جو باپ ہے وہ کیونکہ گھر میں ہی رہتا تھا، اور گھر رہنے سے بہت سے مسائل جنم لیتے ہیں بچوں کے اوپر، بیجا آپ ڈانٹ ڈپٹ کرتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہو تو وہ کیا کر رہے ہو، وہاں کیوں جا رہے ہو تو یہاں کیوں جا رہے ہو. یہ جو بیجا سختی ہے نا، جو ہونی نہیں چاہیے، وہ بچوں کو بہت زیادہ حد تک ڈیمیج کرتی ہے ذہنی طور پر. بچوں کو ہیلدی انوائرمنٹ دینا، آیا وہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، بے حد ضروری ہے. یہ بات ہم سب جانتے ہیں. اور بلا وجہ کی قدغنیں، زبردستیاں، زور، پابندیاں، جیسے کہ میں نے لاسٹ ویڈیو میں بولا تھا کہ وہ بہت خراب کرتی ہیں آپ کے گھر کے ماحول کو، بچوں کو ذہنی طور پر بہت ڈسٹرب کرتی ہیں. اور اس کے بعد میں نے بات کی تھی کہ کتنا والدین کتنا ذمہ دار ہوتے ہیں. نیچرلی کوئی بھی والدین نہیں چاہتے کہ ان کے بچے کس طرح کا سٹیپ اٹھائیں جس سے سوسائٹی میں، رشتہ داروں میں، ہر جگہ پر ان کی بدنامی ہو، لیکن الٹیمیٹلی وہی ذمہ دار ہوتے ہیں اپنے بچوں کے اس طرح کے فیل کے. الٹیمیٹلی وہی ذمہ دار ہوتے ہیں، کیونکہ تربیت کون کر رہے ہیں؟ والدین. بچے کس کے پاس رہ رہے ہیں؟ والدین کے پاس. دن رات پاس کون ہے؟ والدین. تو یہ سب چیزیں الٹیمیٹلی والدین ہی کر رہے ہوتے ہیں، تو والدین ہی ذمہ دار ہوتے ہیں. آپ 100 بار الزامات لگا دیں کہ جی گیجٹس یوز ہو رہے تھے، موبائل یوز ہو رہا تھا، انٹرنیٹ یوز ہو رہا تھا، گیمز کھیلی جا رہی تھی، سوشل میڈیا یوز ہو رہا تھا، لیکن کس کے انڈر؟ کون دیکھ رہا تھا اس وقت بچوں کو؟ والدین دیکھ رہے تھے، اور ان کے سامنے استعمال ہو رہا تھا سب کچھ. اور اگر وہ فری لینسر تھے، وہ ایک اچھی جاب کر رہے گھر میں بیٹھ کے جو کہ انٹرنیٹ سے ریلیٹڈ ہی ہے، تو ان کو پتہ ہوگا کہ گیمنگ کے اندر کیا کیا آپشنز ہیں آج کل. تو ان کو وہاں پر بھی ان کی بہت ذمہ داری تھی جو انہوں نے نہیں نبھائی، جو انہوں نے ادا نہیں کی، ان سے کوتاہی ہو گئی. ٹھیک. اس کے بعد بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آج کل کے والدین کی کیسی ٹریننگ ہے. بچوں کی ٹریننگ کے لیے اگر ہم ایک چیز کسی کو سکھانا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے وہ چیز ہمیں سیکھنا پڑتی ہے، تو ہم کسی اور کو سکھاتے ہیں. اگر ہمارے پاس ہی وہ سکل نہیں ہے تو ہم آگے کس کو سکھائیں گے؟ یہ ایک بہت ہی نارمل سی بات ہے، بہت بڑی مثال نہیں ہے جو سمجھ میں نہ آئے کسی کو، بہت سمپل بات ہے. تو والدین کی ٹریننگ بہت اچھی بات کسی نے انٹرنیٹ پہ کی تھی کہ ہونا بہت ضروری ہے. ان کی بھی کلاسز ہونی چاہیے کہ جیسے جیسے دور بدل رہا ہے، چیزیں بدل رہی ہیں، حالات بدل رہے ہیں، چینجز آ رہی ہیں، تو ان چینجز کے درمیان والدین کی بھی کلاسز ہونی چاہیے. ان کو بھی پتہ چلے کہ ان بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ بچوں کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے. 20 سال پرانے طریقے سے تو نہیں کہیں ہم اپنے بچوں کو ہینڈل کر رہے ہیں، اور اس ہینڈلنگ کے دوران وہ مس ہینڈل ہو رہے ہیں. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، اب والدین کی بھی سوچنے والی ہیں کہ ان کو کس طرح سے اپنے بچوں کو دیکھنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح سے ایک فرینڈلی ماحول بنانا ہے، دوستانہ ماحول بنانا ہے، خوشی والا ماحول بنانا ہے، تاکہ وہ بچے آپ کے ساتھ زیادہ جڑے رہیں، رادر دین کہ وہ کسی اور کے ساتھ جڑیں، آپ سے سختی ملے، کسی اور سے نرمی ملے، اور وہ وہاں چلے جائیں گے. بچوں کی سرشت ہوتی ہے، بچوں کی فطرت ہوتی ہے، آپ ان کو پیار دیں گے، وہ آپ کی طرف کھنچے چلے آئیں گے. آپ ان سے سختی کریں گے، زور زبردستی کریں گے، وہ آپ سے بھاگ جائیں گے. چھوٹے بچے کیا ہوتے ہیں؟ وہ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں. تو اب یہ بہت ضروری ہو گیا آج کے دور میں کہ ہم سوشل میڈیا سے خود کو نکالیں تھوڑا سا ٹائم، بلکہ تھوڑا نہیں، بہت زیادہ ٹائم جو ہم سوشل میڈیا پہ اسپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اس میں سے بہت سارا وقت اپنے بچوں کو دیں، ان کے ساتھ اسپینڈ کریں، ان کی باتیں سنیں، ان کو باتیں سنائیں، ان کو سکھائیں. نہ کہ صرف ہم روزگار کے معاملوں میں اور کاموں کے معاملوں میں پھنسے رہیں اور اپنے بچوں کو ٹھیک طریقے سے ٹائم نہ دیں، ان کو سکھا نہ پائیں، ان کی تربیت نہ کر پائیں. کیونکہ جو بچے گھر سے سیکھیں گے، جو بچے وہ گھر میں دیکھیں گے، الٹیمیٹلی وہ وہی ڈیلیور کریں گے سوسائٹی میں جا کے، باہر جا کر، اور اسی طرح کی چیزیں ہوں گی. بچے کو گھر میں گالیاں سکھائیں گے، وہ گلی میں جا کے گالی دے گا. بڑی نارمل سی بات ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. تو ڈیفینیٹلی اگر وہ بچی کہہ رہی ہے کہ اسے گھر کے جو انوائرمنٹ تھا وہ اچھا نہیں تھا، اسے پسند نہیں تھا، تو اس نے راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کی، جو اس نے کیا، وچ از ناٹ گڈ. میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہی کسی بھی طرح سے، لیکن اس نے ایسا کیا. تو ہمیں ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے اپنی آپ کو اپنے سدھارنا چاہیے، جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری غلطیاں ہیں، جہاں پر ہم لیک کر رہے ہیں چیزوں کے اندر. اور سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی، ہم ابھی بھی سیکھ سکتے ہیں. بہت سی چیزیں جو پیرنٹنگ میں ہمیں نہیں پتہ وہ ہم سیکھ سکتے ہیں دوسروں سے. کسی کی اچھی چیز ہم اڈاپٹ کر کے اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں. یہ لرننگ کا پروسیس کبھی بھی ختم نہیں ہونا چاہیے، اور والدین کی تربیت بہت ضروری ہے. بچوں کی تربیت سے پہلے والدین کی تربیت ضروری ہے. میں اگین اینڈ اگین یہ بات کہہ رہی ہوں. اور جس طرح سے ہم باقی چیزوں کا وقت ہوتا ہے، کھانے کا وقت ہوتا ہے، پڑھائی کا وقت ہوتا ہے، گیجٹس کا بھی وقت ہونا چاہیے، اور اس کو مانیٹر کرنا چاہیے آپ کو. اگر وہ استعمال کر رہے ہیں، کوئی گیم کھیل رہے ہیں، تو اس میں بھی آپ ان کے ساتھ ہوں، انوالو ہوں. جب آپ خود انوالو ہوں گے تو بچوں کو ایک سینس آف سیکیورٹی ملتی رہے گی، اور وہ ہوپ فلی کوئی ایسی چیز نہیں کریں گے. آپ کو اس سے ریلیٹڈ کچھ بھی کہنا ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں جا سکتے ہیں. لیکن موسٹ امپورٹنٹ پلیز، آپ ہمیشہ سے بہت سی خواتین اور مرد کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں، بہت سارا میک اپ لگا کے بیٹھ گئے ہیں. یہ مجھے ویڈیو کے شروع میں کہنا تھا، لیکن میں سوری آخر میں کہہ رہی ہوں
کہ میں اپنی جاب پر ہوں اور یہ میرے جاب کی ریکوائرمنٹ ہے. پلیز ڈو ناٹ کامنٹ آن میک اپ اینڈ ڈو ناٹ فوکس آن میک اپ اینڈ مائی فیس. جو میں کہہ رہی ہوں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس پہ فوکس کیا کریں. تھینک یو سو مچ.